اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اے اللہ تو ہمیں ایسی بارش سے سیراب کر جو مددگار خوشگوار سرسبز کرنے والی اور مفید ہو, نقصان دہ نہ ہو, جلد ہو, نہ کہ دیر سے آنے والی. اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم اغثنا. اے اللہ ہمیں بارش دے, اے اللہ ہمیں بارش دے, اے اللہ ہمیں بارش دے.